मार्च 2003 FBI ने 44 साल के आदमी एंड्रयू कार्सन को अरेस्ट किया। टीवी न्यूज चैनल में रिपोर्ट किया जा रहा था कि यह बंदा हद से ज्यादा लकी है, शायद ही इतना ज्यादा कोई लकी हो। इस आदमी ने स्टॉक मार्केट में $800 इन्वेस्ट किए जो 2 हफ्तों के बाद $350 मिलियन बन गए। यहाँ पर FBI को इस पर शक हुआ कि यहाँ पर कुछ ना कुछ तो इसकी तरफ से स्कैम किया जा रहा है, फ्रॉड किया जा रहा है। जब FBI ने इससे पूछगछ की तो इसने बताया कि ये एक टाइम ट्रैवलर है जो 2056 साल फ्यूचर से वापस आया है और इसे मालूम था कि किस वक्त कौन सा स्टॉक ऊपर जाएगा और कौन सा स्टॉक नीचे आएगा। इस हिसाब से इसने स्टॉक मार्केट में पैसा इन्वेस्ट किया था। FBI ये बातें सुनकर बहुत हैरान हुई और उन्होंने सोचा कि ये बंदा पक्का झूठ बोल रहा है और उन्होंने कहा कि हम इसके झूठ को फाश करके रहेंगे। लेकिन जब एंड्रयू कार्सन के मुतालिक सर्च किया गया तो दिसंबर 2002 से पहले इसका कुछ डाटा ही मौजूद नहीं था। और सबसे हैरानगी के बाद जब इसको 3 अप्रैल को अदालत में बेल हायरिंग के लिए पेश किया जाना था तो ये गायब हो चुका था। क्या ये टाइम ट्रैवल हकीकत में पॉसिबल है या सिर्फ ये फिल्मों में दिखाया गया है? आइए जानते हैं इस टाइम ट्रैवल के टॉपिक को आज की इस वीडियो में गहराई से। Wait, are you talking about a time machine? You know the rules of time jumps, right? Time travel, a concept that has been explored since the early 1900s. I have no idea what we're talking about time travel here. Either it's all a joke or none of it is. साल 1895 में H.G. वेल्स ने टाइम मशीन के नाम से एक नॉवल लिखा। इसके बाद ये लफ्ज़ टाइम ट्रैवलर मशीन हर जुबान पर ज़दे आम हो गया और बहुत से फिजिक्सिस्ट ने आर्टिकल्स और फिल्म इंडस्ट्री वालों ने इस पर मूवीज बनाना स्टार्ट कर दी। हालांकि ये सिर्फ एक साइंस फिक्शन थी। टाइम ट्रैवल कैसे किया जा सकता है और किन बेसिस पर किया जा सकता है, इसको समझने के लिए पहले हम इन साइंस फिक्शन मूवीज को ही देखते हैं। इसमें टाइम ट्रैवल कितनी टाइप्स का है और कैसे किया जा सकता है। नंबर 1, वन वे ट्रैवल टू फ्यूचर, यानी कि आप फ्यूचर में तो जा सकते हैं लेकिन वापस नहीं आ सकते। ये दिखाया गया है इंटरस्टेलर मूवी में। जब एक आदमी फ्यूचर में जाता है और वो वापस आता है तो उसके बहन भाई या तो इस दुनिया में होते नहीं है या वो काफी बूढ़े हो चुके हैं। नंबर 2, इंस्टेंटेनियस टाइम जंपिंग, यानी आप एक मशीन के जरिए फ्यूचर में अचानक छलांग लगा देते हैं। ये दिखाया गया है मूवी बैक टू द फ्यूचर में, जिसमें एक आदमी मशीन के जरिए फ्यूचर में छलांग लगा देता है। नंबर 3, आप खुद तो एक जगह पर मौजूद हैं लेकिन आपके इर्द गिर्द जो है वो टाइम ट्रैवल किया जा रहा है। ये दिखाया गया है मूवी हैरी पॉटर प्रिजनर ऑफ अज़्काबान में, जिसमें हरमीन टर्नर का इस्तेमाल करते हैं। नंबर 4, स्लो टाइम, ये दिखाया गया है प्राइमर मूवी में, जिसमें एक टाइम ट्रैवलर को बॉक्स में जाना पड़ता है। अगर वो बॉक्स में 24 घंटे गुजारता है तो वो 24 घंटे टाइम ट्रैवल कर लेता है। नंबर 5, लाइट की स्पीड में, ये दिखाया गया है मूवी स्पाइडरमैन में, जिसमें स्पाइडरमैन जमीन के अराउंड लाइट की स्पीड से भी ज्यादा गोल गोल चक्कर लगाता है और वो टाइम में बहुत ज्यादा पीछे चला। क्या टाइम ट्रैवल हकीकत में करना पॉसिबल है? इस पर एक फेमस मैथमेटिशियन आइजैक न्यूटन ने कहा कि टाइम एक कांस्टेंट चीज है जो हमेशा कांस्टेंट रहेगी, चाहे आप ब्लैक होल पर चले जाएं या जुपिटर पर चले जाएं या आप जमीन पर ही रहें। इस बात को आइजैक न्यूटन ने गलत प्रूव किया और उन्होंने कहा कि न्यूटन भैया आप बिल्कुल गलत कह रहे हैं। टाइम नदी में बहते हुए पानी की तरह है जो कभी तेज और कभी स्लो चलता है। आइंस्टाइन का कहना था कि टाइम कभी कांस्टेंट नहीं रहता, ये डिपेंड करता है स्पीड और ग्रेविटेशनल फोर्स पर। अगर इस ग्रेविटेशनल फोर्स और स्पीड को चेंज कर दिया जाए तो इसको कहेंगे टाइम डायलेशन, यानी कि आइंस्टाइन की थ्योरी स्पेशल रिलेटिविटी के मुताबिक हम जितनी स्पीड से ट्रैवल करेंगे इतना ही हमारे लिए टाइम कम हो जाएगा, इतना ही टाइम कम गुजरेगा। ये समझते हैं इसको एक एग्जांपल से। अगर मेरे पास 2 क्लॉक हैं, एक जमीन पर और एक मैं किसी रॉकेट में रख देता हूँ, जो मेरे पास जमीन और रॉकेट में मौजूद दोनों क्लॉक है इनका टाइम सेम होता है। अब मैं रॉकेट को 10 की स्पीड से आगे बढ़ने देता हूँ और मैं नोट करता हूँ कि जो टाइम है वो तकरीबन सेम ही था। लेकिन अगर मैं रॉकेट की स्पीड को 70 के करीब कर देता हूँ तो मैं देखता हूँ
کہ جو زمین پر پڑی واچ ہے اور جو راکٹ میں واچ ہے اس میں ایک واضح ڈفرنس دکھے گا. اسے کہتے ہیں ٹائم ڈائلیشن. اسپیڈ پر چلنے سے ٹائم ڈائلیشن ہوتا ہے. اسی طرح گریویٹیشنل فورس سے بھی ٹائم ڈائلیشن ہوتا ہے. جہاں پر جتنی زیادہ گریوٹی وہاں پر اتنا ہی زیادہ ٹائم ڈائلیشن ہوگا. اس چیز کو ویژولائز کرنے کے لیے آئنسٹائن نے ہمیں ایک طریقہ بتایا تھا جس میں اس نے بتایا تھا کہ امیجن کرو ایک اسپیس ٹائم کا فیبرک ہے, ایک قسم کا میش ہے جیسا کہ اس امیج میں دکھایا گیا ہے. اس میں بھاری بالز موجود ہیں. جو بال جتنی زیادہ بھاری ہوگی وہ میش میں اتنا ہی نیچے کی طرف فولڈ ہوگی. اس کا مطلب ہے کہ جو بال جتنا زیادہ بھاری ہوگی اس کی گریویٹیشنل فورس اتنی ہی زیادہ ہوگی اور اس کا ٹائم ڈائلیشن بھی اتنا ہی زیادہ ہوگا. جیسے کہ زمین کا گریویٹیشنل فورس, جیسے کہ جوپیٹر کا گریویٹیشنل فورس جو زمین سے بھی زیادہ ہے, اسی طرح سورج کا گریویٹیشنل فورس جو جوپیٹر سے بھی زیادہ ہے. اس کا مطلب یہ ہوا کہ اگر ہم سورج کے قریب ہوں گے تو ہمارے لیے ٹائم اتنا ہی دھیرے کم گزرے گا ڈیو ٹو ٹائم ڈائلیشن. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر آپ فیوچر میں ٹائم گزارنا چاہتے ہیں تو آپ جوپیٹر پہ چلے جائیں, سورج کے پاس چلے جائیں یا کسی بلیک ہول کے پاس چلے جائیں. ایسا ہی کچھ انٹرسٹیلر مووی میں دکھایا گیا تھا جہاں پر مین کریکٹر بلیک ہول کے پاس تقریباً 1 گھنٹے کا وقت گزارتے ہیں جو زمین پر موجود لوگوں کے لیے 7 سال کا وقت ہوتا ہے. کہ سائنٹیفیکلی ایک درست چیز ہے, لیکن یہ الگ بات ہے کہ کیا بلیک ہول پر کوئی چیز رہ سکتی ہے یا نہیں رہ سکتی. اس کو میں آپ لوگوں کو ایک ریئلسٹک ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں. جو ہمارے جی پی ایس سیٹلائٹس ہیں جو کہ زمین کا گرد چکر لگا رہے ہوتے ہیں, اس کے ٹائم کو سائنٹسٹ کو ہمیشہ ایکوریٹ کرنا پڑتا ہے ڈیو ٹو ٹائم ڈائلیشن. پھر سیٹلائٹ پر موجود گھڑی کو کریکٹ نہیں کریں گے تو زمین پر گھڑی کچھ اور ٹائم دکھائے گی اور سیٹلائٹ میں موجود گھڑی کچھ اور, جس کی وجہ سے جی پی ایس کمیونیکیشن میں ڈفرنس آ جائے گا اور بہت سی پرابلمس کریٹ ہوں گی. یہ تو ہو گیا 2 طریقے فیوچر میں ٹریول کرنے کے. لیکن یہاں پر ایک تیسرا طریقہ بھی ہے, کرائیو سلیپ. یہ دکھایا گیا ہے پیسنجر مووی میں جس میں لوگوں کو کئی ہفتوں تک ایک جہاز میں سلیپ موڈ میں رکھا جاتا ہے, فریز رکھا جاتا ہے, کرائیو سلیپ میں رکھا جاتا ہے. حال ہی میں ناسا ایک ایسا باکس یا ایک ایسی ڈیوائس بنا رہا ہے جس میں آسٹرونوٹس کو 2 ہفتوں کے لیے ایک ہائبرنیشن کی کنڈیشن میں رکھا جائے گا, باڈی کو ٹھنڈا رکھا جائے گا. یہ تو ہو گیا 2 طریقے فیوچر میں ٹریول کرنے کے. لیکن یہاں پر ایک تیسرا طریقہ بھی ہے, کرائیو سلیپ. یہ دکھایا گیا ہے پیسنجر مووی میں جس میں لوگوں کو کئی ہفتوں تک ایک جہاز میں سلیپ موڈ میں رکھا جاتا ہے, فریز رکھا جاتا ہے, کرائیو سلیپ میں رکھا جاتا ہے. حال ہی میں ناسا ایک ایسا باکس یا ایک ایسی ڈیوائس بنا رہا ہے جس میں آسٹرونوٹس کو 2 ہفتوں کے لیے ایک ہائبرنیشن کی کنڈیشن میں رکھا جائے گا, باڈی کو ٹھنڈا رکھا جائے گا. اس کے پیچھے سائنس یہ ہے کہ جب باڈی کو ٹھنڈا رکھا جائے گا تو کیمیکل ریئیکشن سلو ڈاؤن ہو جائیں گے جس کی وجہ سے انرجی کنزرویشن بھی ہوگی اور ایجنگ بھی سلو ڈاؤن ہو جائے. یہ تو ہو گیا فیوچر میں ٹائم ٹریول کرنا. لیکن کیا ہم پاسٹ میں بھی ٹائم ٹریول کر سکتے ہیں؟ تو اس کا آنسر ہے بالکل نہیں, ایسا ممکن نہیں ہے. لیکن ہم پاسٹ میں ایک جھلک ضرور دیکھ سکتے ہیں. لائٹ کو کسی مقام پر پہنچنے کے لیے کچھ نہ کچھ تو ٹائم لگتا ہی ہے. اگر ہم اس لائٹ سے پہلے اس مقام پر پہنچ جائیں تو جو یہ لائٹ ہمارے پیچھے سے آئے گی, جو پاسٹ سے آئے گی, ہم اسے دیکھیں گے تو یہ ہم پاسٹ میں ایک جھلک دیکھ رہے ہیں. اسی چیز کو لے کر اسٹیفن ہاکنگ نے ایک پارٹی رکھی تھی جس میں بلونز تھے, شیمپین تھی اور اس میں تقریباً ہر قسم کے لوگوں کو انوائٹ کیا گیا تھا. لیکن اس پارٹی میں کوئی نہیں آیا. اسٹیفن ہاکنگ کا کہنا تھا کہ اس پارٹی میں صرف فیوچر سے آنے والے لوگوں کو ہی انوائٹ کیا گیا تھا, یعنی وہ لوگ جو فیوچر سے آج پریزنٹ میں آ سکتے ہیں انہیں ہی انوائٹ کیا گیا تھا. یعنی اس بات کا مقصد صرف یہ تھا کہ ہم پاسٹ میں ٹائم ٹریول نہیں کر سکتے. پاسٹ میں ٹائم ٹریول کرنے کے پیچھے ہمیں بہت سی مشکلات اور بہت سے obstacles کا سامنا کرنا پڑے گا, جیسے کہ ایک پیراڈاکس گرینڈ فادر. یعنی ہم پاسٹ میں جاتے ہیں اور اپنے گرینڈ فادر کو کل کر دیتے ہیں. تو بھائی سوال یہ پوچھتا ہے کہ جب ہم نے اپنے گرینڈ فادر کو ہی کل کر دیا تو آج ہم اس فیوچر میں کیسے موجود ہے؟ تو اس لیے پاسٹ میں ٹائم ٹریول کرنا بہت ہی مشکل چیز ہے, ناممکن ہے.
ویسے اس اینڈریو کارسن والی اسٹوری کا کیا ہوا جس کا ذکر میں نے ویڈیو کے آغاز میں کیا تھا؟ دراصل یہ ایک اسٹوری تھی جو سٹیریکل نیوز پیپر میں چھاپی گئی تھی دی ویکلی نیوز کے نام سے. یعنی یہ ایک سٹیرک نیوز تھی، یعنی ایک فرضی کہانی تھی جس کو بعد میں یاہو اور بہت سی آرگنائزیشن نے پرنٹ کیا اور وائرل کر دیا. اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگی ہو تو ہمارے اس چینل کو سبسکرائب اور لائک لازمی